سبحان اللہ، بولیے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میدان محشر میں نفسی نفسی کا عالم ہوگا، اور شخص ہر شخص ایک اس کے اندر ایک ایسی کیفیت تاری ہوگی، گھبراہٹ ہوگی اس کے اندر، لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہم گناہ گاروں کو ڈھونڈتے پھرتے ہوں گے۔ سبحان اللہ، شیر ملاحظہ فرمائے، اپنی دامان شفاعت میں چھپائی رکھنا، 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 نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت جناب محترم تابش رضا صاحب، جشن آمد رسول، رضا کمیٹی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے سرکار میری بات بنائے بنائے رکھنا، میری سرکار میری بات بنائے رکھنا، اسی منصب کا طلبگار ہوں میں بھی آقا، اللہ اللہ اللہ، حسرت دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے، میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے، ان سے نسبت ہے جنہیں وہ بڑے آرام سے ہیں، میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیکھا ہے، قدموں سے لگائے رکھنا، واہ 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 واہ، زندہ باد زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلی حضرت، سرزمین تیکھوٹی، شاعر اسلام تابش رضا صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، رضا کمیٹی، بہت خوب، ماشاءاللہ، بہت اچھا پڑھ رہے ہو بھائی، میری سرکار میری بات بنائے رکھنا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوب، ماشاءاللہ، میں نے مانا، میں نے مانا کہ نکما ہوں، مگر آپ کہوں یا رسول اللہ، میں نے مانا کہ نکما ہوں، مگر آپ کہوں، میں نے مانا کہ نکما ہوں، مگر آپ کہوں، اس نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا، میری سرکار میری بات بنائے رکھنا، اپنی دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوب، ماشاءاللہ، بہت اچھا پڑھ رہے ہو بھائی، واہ واہ، جھوم کر بولیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اور نواز سے بول دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایک مرتبہ مسکرا کر بولیں یا رسول اللہ، ملاحظہ فرمائیں، اپنی دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا، شاید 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 اس راہ سے
خالد میرے آقا گزری۔ آپ نے جو انتظام کیا ہے اس کا اسی کے اوپر یہ ماخوذ یہ شعر ہے، ملاحظہ فرمائے، جھوم کر بول دیں یا رسول اللہ۔ شاید اس راہ سے خالد میرے آقا گزری، شاید اس راہ سے خالد میرے آقا گزری، اپنی پلکوں اپنی پلکوں کو سر راہ بچھائے رکھنا، اپنی پلکوں کو نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت، پیار محبت، پیار محبت، خطیب ہندوستان حضرت علامہ مفتی محمد عمران حنفی صاحب قبلہ، علماء اہل سنت، دیکھیے حضرت تشریف لا رہے ہیں، راستہ چھوڑ دیں بیچ میں سے، اور ماشاءاللہ اسٹیج والے حضرت کا کھڑے ہو کر استقبال کریں گے، اور آپ بیٹھے بیٹھے جواب دیں گے، اس لیے نہیں میں کھڑا کروا رہا ہوں تاکہ کچھ لوگ چلے نہ جائیں، تاکہ سب لوگ مل کے تقریر سنیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، حضرت علامہ مفتی محمد عمران حنفی صاحب قبلہ، حضرت علامہ مفتی محمد عمران حنفی صاحب قبلہ، علماء اہل سنت، پاسبان مسلک اعلی حضرت، جشن آمد رسول، تشریف فرما ہو چکے ہیں آپ حضرات، بہت جلد حضرت کا خطاب سماعت ہے۔ حضرت پاک پر اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ چند اشعار پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، ایک مرتبہ سارے لوگ جھوم کر کہہ دیں یا رسول اللہ، ملاحظہ فرمائیں۔